हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। उधर सैयदा के रिश्तेदार बातें कर रही है, चलो ना मना के घर। हम नहीं जाएंगे क्यों? यतीम है बच्चा, पैसा कौन देगा? लालच में, दौलत के लालच में से मना कर दिया, सारी दाई दाई से इनकार कर दिया। तवज्जो है, ये नबी के रिश्तेदार का फोन वापस आती हैं। वापस आने के बाद सैयदा को हाल बताती हैं, आमना से कहती हैं, सारे ने मना कर दिया, सारी दाई ने आने से इनकार कर दिया। अजीजा ने मिल्लत इस्लामी, बस इतना समझ लो, मैं अपनी माँ बहनों से भी गुजारिश करूंगा, जिस औरत का शोहर इंतकाल कर जाता है, अगर उसी औरत को बच्चे की विलादत का टाइम करीब हो, जब बच्चा जन्म होने का वक्त करीब आए, उसके दिल से पूछो, उसके दिल पे गम का पहाड़ टूट जाता है। मगर लोगों बस उतना बताओ, जब सैयदा के रिश्तेदार खातून ने आगे आमना से कहा होगा, मक्के के रिश्ते की सारी दायरे ने आने से मना कर दिया, दौलत के लालच में, नाम इकराम के लालच में, तो जरा इतना बताओ, मेरे नबी की वालदा के दिल पे कैसा गम का पहाड़ टूटा होगा। लोगों, सैयदा की आंखें झलक गई, सैयदा की आंखें आंसुओं से भर गई, मेरे नबी की अपनी सारों कतार रोने लगी। पहला तो ये गम शोहर नहीं है, दूसरा ये गम मेरी गरीबी को देख कर आने से मना कर दिया है। अल्लाहु अकबर। इधर हजरत जिब्रील, नूरियों का सरदार, नूरियों का बादशाह, बोलो यार बोलो, नूरियों का सरदार, नूरियों का बादशाह, आपकी बारगाह में अर्ज करता, रब्बा तेरा यार दुनिया में आने वाला है, तेरा महबूब दुनिया में आने वाला है। अल्लाह मौला, मक्के की सारी दाया ने आने से मना कर दिया, सारी दाया ने आने से इनकार कर दिया, सारी दाया ने आने से मना कर दिया, इनकार कर दिया। रब ने ऐलान फरमाया, ऐ जिब्रील सुन, अरे मक्के की दाया तो आती, पूरा पूरा रिस्पॉन्स मिलना चाहिए, जो मैं बहुत बड़ी बात है उसका लगा। रब ने ऐलान फरमाया, जिब्रील मक्के की दाया तो आती, मगर हमने आने न दिया। रब ने ऐलान फरमाया, हमने आने न दिया। हजरत जिब्रील पलट के अर्ज करते हैं, मौला बस इतना बता दे, क्यों ना आने दिया? ऐसे वक्त पे तो दाया की जरूरत होती है मौला, ऐसे वक्त पे तो दाया का इंतजाम होता है। तेरे रब ने ऐलान फरमाया, जिब्रील सुन, मक्के की सारी दाया नापाक, मेरा महबूब और बाग के पास में नापाक का कोई काम नहीं। बच्चे है, पाक के पास में ना पाक का कोई काम नहीं। अरे तवज्जो से जुमले सुनो, मेरे रब ने ऐलान फरमाया, पाक के पास में ना पाक का कोई काम नहीं। हजरत जिब्रील अर्ज करते, मौला फिर इंतजाम फरमा देना, तू बंदोबस्त कर देना। मेरे रब ने ऐलान फरमाया, जिब्रील हो गया, बोलो मुस्कुरा के, इंतजाम हो गया, इंतजाम हो गया। पलट के बोले, रब्बा बेकरारी बढ़ रही है, आसमानों को सजा दिया, तवज्जो है, पहला सजाया, दूसरा सजाया, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातों आसमानों को सजा दिया, जन्नत के दरवाजों को खोल दिया, जहन्नम में ताला लगा दिया, सारी आसमानी मखलूक खुशियों के माहौल में डूबी हुई है, सारी आसमानी मखलूक खुशियां मना रही है, मगर एक रो रहा है, इसके पेट में दर्द हो रहा है। हमने कहा, तू अब रो रहा, चेले कयामत तक रोते रहेंगे, समझ है, कयामत तक रोते रहेंगे, मगर हम सुन्नी नबी का मिलाद मनाते ही रहेंगे। आए दुरूद की आती रहेगी, जिन्हें सुन के दिल शांत होता रहेगा। भैया तो एक घंटा हो गया, दिल तो खुश है आप लोगों का, एक घंटा और बोले ना अजीज, इतना ही रखो कि दिल बहल जाए, मैं बच्चा होकर इंतकाल हो जाए। बोलिए मोहब्बत से, सुभान अल्लाह, मैं दुआ कर रहा हूँ भाइयों के लिए, सबके लिए, कोई बात नहीं, मेरी मोहब्बत के जुमले थे, बुरा ना माना, मैं माजरत चाहूंगा, कुछ बातें मैंने कह दी, मगर अब प्यार की बातें सुनो यार, नबी के मिलाद का वक्त है, भैया आ रहे हैं ना, वही टाइम आ गया ना यार, अब तो सुन लो, जी लगा के बोलो सुभान अल्लाह। सताए दुरूद की आती रहेगी, जिन्हें सुन के दिल शांत होता रहेगा, और खुदा अहले सुन्नत को आबाद रखे, तो आका का मिलाद होता रहेगा।
کمیلا بولو ہوتا رہے گا. آ گئی وہ گھڑیاں, آ گیا وہ ٹائم, آ گیا وہ وقت, صبح کا پیارا پیارا یہی وقت تھا لوگوں, تاریخ اٹھاؤ بڑا مزہ آئے گا. سیدہ ادھر رو رہی ہے, ادھر جبریل کی بات رب سے ہو رہی ہے. رب نے اعلان فرمایا, پھر اعلان فرما دینا, میرے رب نے اعلان فرمایا ہو گیا. مولا بے قراری بڑھ رہی, جلدی بتا دے کس کا ہو گیا, مولا کس کا انتظام ہو گیا. میرے رب نے اعلان فرمایا, جبریل ہم نے ایسی دایا کا انتخاب کیا ہے, ہم نے ایسی دایا کو چنا ہے جن کی زبان بھی پاک, جن کی آنکھیں بدن پاک, یہی تک لے جن کا عقیدہ بھی پاک, کھلے کے دو نمبر نہیں ہے. اعلان فرمایا جاؤ نا, انتظام ہو گیا. جبریل پلٹ کے بولے, مولا جلدی بتا دے کون سی دایا کہ انتظام ہو گیا. حوالہ میں آپ کو دے چکا ہوں لوگوں, آؤ میں نام بتائے دیتا ہوں دائیوں کے نام. پہلی دائی حضرت حوا, دوسری دائی حضرت حاجرہ, چوتھی دائی حضرت مریم, توجہ, تیسری دائی حضرت مریم, چوتھی میں اختلاف حضرت آسیہ. مگر سن لو لوگوں, چاروں دایا کا نام میرے رب نے بتایا. جبریل پلٹ کے عرض کرتے, مولا یہ تو دنیا میں نہیں ہے, ان کا تو انتقال ہو گیا, کئی کئی سو سال ہو گئے مولا دنیا سے, یہ تو چلی گئے. رب نے اعلان فرمایا, اے جبریل اگر انتقال ہوا تو کیا ہوا, انتقال ہوا تو کیا ہوا, قبروں پہ جا کے, قبروں پہ جا کے آواز لگانا, تیرا کام قبر سے اٹھانا. بہت اچھے, اب میں کہوں گا فتویٰ ہم پہ نہ لگانا, خواجہ کی قبر پہ نہ جانا, یہی تو ہوتا بھیا, صابر پاک کی قبر پہ نہ جانا, فتویٰ ہم پہ نہ لگانا, پہلے جبریل پہ لگا. رب نے اعلان فرمایا قبروں پہ جا کے, کہاں بھیج کون دیا, بولو بولو یار اللہ کا نام لینا, کلمہ شریف پڑھی, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ بھیج رہا پوری کائنات تپنہار قبروں پہ جا کے, ذہن دے رہا ہوں ذہن, چھوٹے ہیں نا ایمان کی ڈکیت, یہ گلی گلی کوچے کوچے سے ادھر نہ جانا ادھر نہ جانا, بس اتنا سمجھ لینا یار. میرے رب نے اعلان فرمایا قبروں پہ جا کے آواز لگانا, تیرا کام قبر سے اٹھانا. حالت بڑی نازک ہو گئی ہے, ہر چیز کی دلیلیں مانگ رہی ہے, یہ دلیل وہ دلیل, اور دلیل ہے پھوٹا ٹھوکا اور مٹی کی روٹی. کھوٹا سمجھتے ہیں آپ کے علاقے میں, ارے جانور کے لیے جو گاڑا جاتا. ماشاءاللہ بھائی, کھوٹا ٹھوکا اور مٹی کدھر گئی, ہم نے کہا دلی میں میٹرو والوں سے پوچھو گئی کہاں, ارے پوری دلی کھوکھلی ہو گئی, کہاں چلی گئی مٹی, سوال کرے گا ایسا ایسا ادھر والے, ہم نے کہا یہ کہاں سے وہ کہاں, اندر آ کے یہ کہاں گئی وہ کہاں گئی, ہم نے کہا یہ تو بتا تیرا ابا کہاں سے آیا, تو نبی کی محبت کے سوال کر رہی ہے اور ہم سے باتیں کر رہی ہے, عشق والوں سے, محبت کرنے والوں سے, نبی سے پیار کرنے والوں سے, نبی سے وفا کرتے ہیں, سب کچھ ہو سکتے ہیں, گنہگار ہے, بدکار ہے, سیاہ کار ہے, ظالم ہے, جابر ہے, اگر اپنے نبی کے غدار نہیں ہے, ہاتھ اٹھا کے بولو غدار نہیں ہے, وفادار ہے, جان کی ضرورت پڑے گی نبی کے قدموں پہ جان نثار. ارے جو لوگ پوری رات نبی کے نام پہ بیٹھ سکتے ہیں, جلسے میں نیند قربان کر سکتے ہیں, آرام کو اپنے ترک کر سکتے ہیں, نبی کے نام پہ جان نہیں دے سکتے, قسم خدا کی ایسا ایسا نوجوان ہے کہ نبی کے نام پہ جان دے. وقت آئے تو پیچھے نہ ہٹنا, موت تو آنی ہے یار, جانا ہے, اگر سونے آ جائے تب ہے نا, آنی تو ہے ہی اب بھی اور تب بھی, اگر نبی کے عشق میں آ جائے تو دنیا بولے گی نا کہ نبی کا عاشق کا جنازہ. بولو جی لگا کے آخری گھر میں, جی لگا کے ہاتھ اٹھا کے بولو یا رسول اللہ. جبریل پہنچے ادھار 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 قبر پہ, اے بیٹا اے بیٹا چھوڑ دے چھوڑ دے, حضرت جبریل ادھر پہنچے اور جھنڈیوں کے بلی آپ سمجھے ہیں, اٹھاؤ تاریخ اللہ محدث صاحب دہلوی نے اخبار الاخیار میں بھی لکھا, تین جھنڈے کتنے, تین بھیجے, ایک مشرق میں مغرب میں. بھٹیا کہہ دیا کہاں سے آئے, چوٹا ڈکیت ایمان کا کہہ دیا کہاں سے آئے, مطلب جبریل لے کے آئے, جبریل لے کے آئے,
بولے مشرق میں مغرب میں خانہ کعبہ کعبہ یہ بے شک بے شک بے شک بولے مطلب کیا لفظ مطلب سمجھا ہی نہیں تیرا ہندوستان کونوں پہ جا ترنگا ہمارا ہی تو نظر آئے گا یہ بے شک بے شک ترنگا ہمارا ہی تو نظر آئے گا ترنگے کا مقصد یہ ہے کہ حد یہاں تک ہے ہمارا ہے بولو ہماری حکومت ہے ہماری پاور طاقت ہے ہماری یہاں تک رب نے اعلان فرمایا جبریل جانا ایک مشرق میں لگا دے مغرب میں لگا دے خانہ کعبہ پہ ایک لگا دے دنیا والوں کو بتا دے میرا یار دنیا میں آنے والا میرا محبوب دنیا میں آنے والا مکے میں مدینے میں عرب میں حکومت نہیں ہوگی مشرق سے لے کر مغرب تک سب اسی کا ہے بے شک ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ گر یہ پوچھتا ہے جھنڈوں کی اصل کیا ہے کہ منکر یہ پوچھتا ہے ان جھنڈوں کی اصل کیا ہے ارے جبریل امی کو دیکھو جھنڈے لگا رہے ہیں میلاد مصطفیٰ کی میلاد مصطفیٰ کی ارے محفل سجا رہے ہیں جبریل امی کو دیکھو جھنڈے لگا رہے ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ حضرت جبریل پہنچے قبر پہ آواز لگائی ہوا کھڑی ہو گئی کی اماں حضرت ہاجرہ کو آواز لگائی کھڑی ہو گئی حضرت مریم کو آواز لگائی کھڑی ہو گئی حضرت آسیہ کو آواز لگائی کھڑی ہو گئی چاروں کھڑی ہو گئی بولی جبریل کیسے آنا ہوا مسکرا کے بولو یار کیسے آنا ہوا جبریل کا میں رب نے بلایا رب نے بلایا ربا حکم فرما دے مولا حکم فرما دے رب نے اعلان فرمایا سنو آج میرا محبوب دنیا میں آنے والا ہے آج میرا یار دنیا میں جلوہ گر ہونے والا ہے کہ ساری دائیں نے منع کر دیا جاؤ نا آمنہ کے طرح دولت پہ چلے جاؤ عبداللہ کے گھر چلے جاؤ اور میرے رب نے اعلان فرمایا سنو آمنہ پوچھے سیدہ پوچھے میرے محبوب کی ماں پوچھے کہاں سے آئی ہو کون تو فخر سے یہ مت کہنا کہ ہم نبیوں کی مائیں ہیں سر جھکا کے کہہ دینا آمنہ ہم تیری خادمہ بن کے مولا یہ کیا کہیں گے میرے رب نے اعلان فرمایا میرے محبوب کی آمد ہوگی میرا محبوب دنیا میں آئے گا یہ نعتوں کا قصیدے سن کے آئے گا بچے ہم نعتے نکالے تو فتوے ہم جلوس نکالے تو فتوے یہ کہاں سے اپنا بتانے لگا ہوں جلوس ساگر کرنے لگا ہوں جی لگا کے بولو سبحان اللہ کتنی ہے جی جنت کے ہو رہے ستر ہزار حضرت جبریل سے پہ سالار لے کے چلے رب نے اعلان فرمایا ٹھہر مولا اب کیا میرے رب نے فرمایا جنت کے ستر ہزار فرشتے اور لے کے مولا یہ کیا کریں گے میرے رب نے اعلان فرمایا میرے محبوب کی آمد ہوگی میرا محبوب دنیا میں جلوہ گر ہوگا پورے ناطے گنگنائیں گی یہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت پہلا تو یہ غم کہ شوہر کا سایہ نہیں ہے اور دوسرا یہ غم کہ میری غریبی کو دیکھ کر مکے کی دایا نے آنے سے منع کر دیا آنکھیں اشک بہا رہے ہیں بیٹھی ہیں سر جھکائے آنکھیں چھلک رہی ہیں آنسو بہ رہے ہیں ادھر یہ چاروں پہنچی حضرت حوا نے جا کے پیشانی لاڈ کی باتیں کرنے لگا ہوں بولو نا یار بس ہوتا تو بہارے آدمی چل سے اتہاس بنا کے جاتا مگر سنو آخری گھڑیاں ہیں حاجرہ آگے بڑھے لوگوں کو حضرت مریم آگے بڑھی حضرت آسیہ آگے بڑھی قدموں کو چوم لیا سیدہ نے سر اٹھایا کون ہوں کہاں سے آئی ہو آج سے پہلے تو میں نے تمہیں نہیں دیکھا بڑی حسین ہو بڑی جمیل ہو بڑی خوبصورت کہاں سے آئی ہو چاروں بولی یا منا ماشاءاللہ
یہ پوری کائنات انسانیت کی ماں ہوا، یہ حضرت حاجرہ اسماعیل ذبیح اللہ کی والدہ، یہ مریم عیسیٰ روح اللہ کی والدہ، توجہ ہے؟ تو سیدہ بولی تم تو نبیوں کی مائیں ہو، میرے لیے بڑا مقام رکھتی ہو، ادب کا مقام رکھتی ہو۔ چاروں سر جھکا کے بولی آمین، ہم تو نہ عام نبیوں کی مائیں ہیں، نبیوں کے سلطان کی ماں بننے والے ہیں۔ تیری گود میں تو رسولوں کا سردار جلوہ گر ہونے والا ہے، تیری گود میں تو رب کا یار آنے والا ہے، رب کا محبوب دنیا میں آنے والا ہے۔ تجھے مبارک ہو، آمد مصطفیٰ ہوئی، ارے پھولا پھالا چمن چمن، آئی بہار ہر طرف، بولو آئی بہار ہر طرف، ارے کھلنے لگا چمن چمن، آئی بابا، بولیے بولیے، آئی بابا ہر طرف، ارے کھلنے لگا چمن چمن، آئی بابا ہر طرف، میرے ساتھ پڑھ لو یار، آئی بابا ہر طرف، آئی بابا ہر طرف، بولو بولو، آئی بابا ہر طرف، ہاتھ اٹھا کے بولو، آئی بابا ہر طرف، ہر کھلنے لگا چمن چمن، آمد مصطفیٰ ہوئے، پھولا پھلا چمن چمن، آئی بابا ہر طرف، کھلنے لگا چمن چمن۔ سیدہ نے کہا یہ بتاؤ باقی اور کون ہے، اور کون ہے؟ سیدہ بولی سارے کے سارے، توجہ، سارے کے سارے جنت کی ہوئے ہیں، تمہیں مبارک بادیاں دینے کے لیے آئی ہیں۔ ہاتھ اٹھا کے بولو، سیدہ نے دیکھا، سیدہ نے دیکھا، مجھے یاد آ رہا، سرخ نظر آ رہا، جی جی بالکل، تاریخ ہے، سیدہ نے دیکھا، میرے نبی کی امی نے دیکھا کہ میرے آنگن میں عجب عجب کلر کے پرندے منڈلا گئے، میرے بھائی عجب عجب کلر کے پرندے منڈلا رہے ہیں، پتی توڑو نا ہری، عجب عجب کلر کے پرندے منڈلا رہے ہیں، آؤ نبی کی والدہ کی زبان ہی سنتے ہیں۔ سیدہ کہتی ہے ان کے باپ، بولو بولو کیسے ہیں؟ سرخ، سیدھا سیدھا بولو نا، سیدہ کہتی ہے وہ پرندے میرے آنگن میں منڈلا رہے ہیں، بازو سرخ ہے، چونچ ان کی سبز ہے، چونچ ان کی سبز ہے، اور سیدہ کہتی کچھ پرندے ان میں ہی ہیں جن کے بازو ہیں سبز، چونچے ان کی سرخ ہیں، اور ایسے نہیں ان کی چونچوں میں ہیرے موتی، ماشاءاللہ سبحان اللہ، بتانے لگا ہوں میرے دوستوں، سیدہ کا بیان ہے ان کی چونچوں میں ہیرے موتی ہیں میرے گھر میں، سیدہ کہتی ہیں ان پرندوں کے چونچوں میں ہیرے موتی، میرے گھر میں ہیرے موتی کی بارش ہو رہی ہے، ہیرے موتی کی برکھا ہو رہی ہے، میں نے چاروں سے پوچھا، اے عظیم عورتوں یہ تو بتاؤ یہ پرندے کیسے ہیں، یہ پرندے کیسی خوشیاں منا رہے ہیں، یہ پرندے کیوں منڈلا رہے ہیں، یہ کیسی بہاریں لے کے آئے ہیں؟ چاروں بولی امنا ہم سے نہ پوچھو، ہم سے نہ پوچھو، پرندوں سے پوچھ لو، پرندوں سے پوچھ لو۔ سیدہ بولی یہ تو بے زبان ہے، رب سے پوچھو، سیدہ رب کی بارگاہ میں عرض کرتی، مولا اے رب کریم یہ پرندے کیسی خوشیاں منا رہے ہیں، یہ کیسے ہیرے موتی کی برکھا کر رہے ہیں، رب کریم یہ کیسی خوشیاں منا رہے ہیں، آواز آئی زیب سے آمنا آج ہم سے نہ پوچھو، یہ
لگا کے بولو. آج ہم سے نہ پوچھو, آج پرندوں سے پوچھو, سیدہ میرے نبی کی والدہ ماجدہ کہتی ہیں اے مولا یہ تو بے زبان بولتے ہی نہیں ہے. آواز آئی آمنہ, آج سے پہلے نہ بولے, مگر آج تو میرا یار دنیا میں آنے والا. آج سے پہلے نہ بولے مگر آج بولیں گے. کہتی ہوں پرندوں تمہیں کیا ہو گیا, تم کیسی خوشیاں منا رہے ہو. آواز آئی پرندوں کی زبانوں سے, اللہ نے زبانیں عطا کر دی, میرے رب نے اعلان فرمایا اے پرندوں ذرا آمنہ کو بتا دو. سارے پرندے ایک زبان ہو کے بولے آمنہ تجھے مبارک ہو, تجھے مبارک ہو, تیرے گھر میں رب کے محبوب کی آمد ہونے والی ہے. رب کے محبوب کی آمد ہونے والی ہے, رب کا یار دنیا میں آنے والا. میرا دل بولا سب سے او لا ہوا لا ہمارا نبی, سب سے با لا ہوا لا ہمارا نبی. لوگوں میرے نبی جیسا کوئی نہ آیا نہ آئے گا. میرے نبی کی شان بڑی نرالی ہے, میرے نبی کی عظمت بڑی نرالی ہے. آؤ اختتامی گھڑیاں ہیں, آخری گھڑی میری تقریر کی سن لو, آخری جملے میری تقریر کے اختتامی جملوں کی طرف آتا ہوں. لوگوں نبی کا پیار لے کے تم اس بستی میں بیٹھے ہو, نبی کی محبت لے کے رات کے سوا چار بجے نبی کے محفل کا میلاد سے نبی کا میلاد سن رہے ہو, نبی کا ذکر سن رہے ہو. آؤ محبت سے ہاتھ اٹھا کے جی لگا کے بولو یا رسول اللہ. سیدہ کو پرندوں نے کہا سیدہ مبارک ہو, تیرے گھر میں محبوب خدا آنے والا ہے. میرے سرکار کے دادا خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں, خانہ کعبہ کا چکر لگا رہے ہیں, اچانک کعبہ گر گیا, کعبہ جھک گیا. حضرت عبد المطلب کعبہ کدھر گیا, جو آیا کعبے کو جھکا, جو آیا کعبے کو جھکا, مگر یہ کعبہ کسے جھکا؟ رب کی بارگاہ میں عرض کرتے مولا بس اتنا بتا دے مولا یہ کعبہ کدھر گیا, یہ کعبہ کسے جھکا؟ آواز آئی عبد المطلب آج ہم سے نہ پوچھو کعبے سے پوچھو, کعبے سے پوچھو. رب کی بارگاہ میں عرض کرتے مولا یہ تو پتھر سے کار سے تیار ہے, بولتا نہیں ہے. رب نے اعلان فرمایا عبد المطلب آج سے پہلے نہ بولا, مگر آج تو میرا یار دنیا میں آ گیا, آج میرا محبوب دنیا میں جلوہ گر ہو گیا. آج سے پہلے نہ بولا مگر آج بولے گا. امام عاشقاں قبلہ دلوجا امام احمد رضا ہاں فاضل بریلوی کی جب نظر پڑی کعبے کے بولنے پہ, سرکار کے دادا عبد المطلب بولے کعبے تجھے کیا ہو گیا, تو کدھر گیا, تو کدھر گیا؟ جب حضرت عبد المطلب نے نشانہ لگایا تو کعبہ حویلی کی طرف جھکا تھا, خود کی حویلی کی طرف جھکا تھا. کعبے تجھے کیا ہو گیا؟ کعبہ کعبے کی زبان کو, کعبے کی زبان کو اعلی حضرت نے بریلوی کی وادی میں بیٹھ کے قلم سے بڑے پیار میں لکھا غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی ہے صدا, میری آنکھوں سے میرے پیار کا روزہ دیکھو, حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو, آپ تو دیکھ چکے. ایسے ایسے دیوانے بھی باقی تھے, اللہ ان کی عمر اور لمبی فرمائے. دیکھ چکے کعبے کا, بہت اچھے ماشاءاللہ. دو تین منٹ ہے, دو تین منٹ پوری کر رہا ہوں بات کو, جی لگا کے بولو. دیکھ چکے کعبے کا کعبہ دیکھو, میرے سرکار کے دادا کہتے کعبے تجھے کیا ہو گیا؟ آواز آئی عبد المطلب مبارک ہو, تمہارے گھر میں رب کے یار کی آمد ہو گئی, رب کا محبوب دنیا میں آ گیا. خوشبو فوارے اٹھنے لگی, ارد گرد دائیں بائیں کی اور دیکھنے آمنا کسے جنم دیا, سمجھے ہے کسے جنم دیا. اور سنو یار اگلی باتیں بھی تھوڑی سی کر لیتے ہیں. جب میرے نبی کو صحابہ تلاش کرتے تھے, آج تو پیدا ہوئے ہیں, جب میرے نبی کو صحابہ تلاش کرتے تھے پوچھنے کی ضرورت نہیں تھی, خوشبو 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 یہ جنت میں ایسی رونق کہاں. شیر پڑھ دیں, آؤ پڑھیں, جی لگا کے بولو سبحان اللہ.
رب کے یار کی آمد ہونے والی ہے محبوب عبد المطلب تمہارے گھر میں آ گیا او بھیا بس اتنا بتاؤ یار جب تمہارے میرے گھر میں بچہ آتا تو دادا جب سنتا تو پودا ہوا ہے جی پودا آیا ہے تو دادا کتنا مسرت میں جھوم اٹھتا کتنی خوشیاں مناتا یار بس اتنا بتاؤ جب سرکار کے دادا نے سنا ہوگا میرے گھر میں گھر میں بچہ نہیں رب کا محبوب آ گیا رب کا آخری نبی آیا ہے خوشیوں کا کیا عالم ہوگا لوگوں اب آئیں اور پوچھا اے آمنا جلدی بتاؤ کسے جنم دیا سیدہ کہتی ہے خرج منی لہو میرے شکم سے ایک نور نکلا چھوٹا کہہ رہی ہے میری طرح نبی کی امی کہہ رہے نور نکلا اب سیدھی سادی بھاشا میں تم سے ایک سوال ایک بات بتاؤ یہ ڈپلیکیٹ سچا کہ نبی کی امی سچی سب بولو یار سب بولو ہم اس کی مانے کہ نبی کی امی کی نبی کی امی کہہ رہی ہے میرے شکم سے نور نکلا اس نور کے صدقے میں میں نے مر کے شام کے محلوں محلات کو دیکھ لیا بسرا کے اونٹوں کی گردنوں کو دیکھ لیا کوئی دیوار کے پیچھے رکھا تھا کہ بسرہ ملک شام کو ادھر ہی تک ہے وہ تو دوسرا ملک تھا اب بس اتنا سمجھ لو کہ جب نبی کے نور کے صدقے میں میرے نبی کی والدہ کے دیکھنے کا عالم ہے تو خود میرے نبی کے دیکھنے کا کیا بے شک اب عورتیں آئیں ادھر ادھر سے کبھی زندگی نے وفا کی تو بات پوری کروں گا بس اتنا سن لو لوگوں نبی کے ہر میرے نبی کے دربار میں ادھر ادھر کی عورتیں آئیں مکے کی عورتیں منظر تو بتا دو کچھ حالات تو بیان کرو کچھ کیفیت تو بیان کرو سیدہ کہتی ہیں اب میں وہ منظر بتانے لگا سیدہ کہتی ہے جب میرا لال دنیا میں آیا توجہ ہے جب میرا لال دنیا میں آیا میں نے پلٹ کے اپنے لال کی طرف دیکھا سیدہ کہتی ہے میں نے اپنے لال کو گود میں لیا گود میں لینے کے بعد جب میں نے پلٹ کے اپنے لال کی طرف دیکھا میں نے کہا سیدہ طیبہ طاہرہ پاکیزہ خاتون جنت آمنہ نبی کی امی ذرا یہ تو بتاؤ کیا دیکھا جب ہمارے نبی دنیا میں تشریف لائے حالت کیا تھی کیفیت کیا تھی منظر کیا تھا سیدہ کا بیان ہے لوگوں میرے نبی کی امی کا بیان ہے اگر کوئی اور بیان کہے اور کوئی بات کہے تو الگ بات ہے یہ تو میرے نبی کی والدہ کا بیان ہے میرے نبی کی سیدہ میرے نبی کی والدہ ہے ماجدہ کی زبان سے نکلے ہوئے جملے ہیں سیدہ کہتی ہیں جب میرا لال دنیا میں آیا میں نے پلٹ کے اپنے لال کی طرف دیکھا آگے سے پیچھے تک بول کے دکھاؤ یار جب میں نے پلٹ کے اپنے لال کی طرف دیکھا میں نے ہاتھ جوڑ کے عرض کی سیدہ کیا دیکھا سیدہ کہتی ہے کان مقہولن مدہونن مختونن مسرورن مغسولن معطرن مطہرن کان سارا سیدہ کہتی ہے میں نے پلٹ کے دیکھا وہ بیدار والوں سمجھے نہیں ہو گئے سمجھاؤں گا ایک ایک بات تمہارے ذہن میں ڈال دوں گا لوگوں سیدہ کی زبانی سنو میں ٹرانسلیشن کیے دیتا ہوں ترجمہ بتائے دیتا ہوں یار میں تو لاڈ میں کہتا ہوں ان جملوں کے اندر جو ہیرے موتی چھپے ہوئے تمہیں دکھائے آپ کے میرے گھروں میں بچہ آتا ہے بچہ ناپاک ماں ناپاک جس زمین کے ٹکڑے پہ آئے وہ ناپاک دیکھو نا میرا آپ کا نبی دنیا میں تشریف لائے حالت کیا تھی لوگوں سنو پیار سے جملے سنو سیدہ کہتا ہے میں نے پلٹ کے دیکھا گود میں لے کے دیکھا کان مقہولن آنکھوں میں سرما لگا ہے ایسے نہیں تصریف تو ختم ہو گئی بولو ہاتھ اٹھا کے بولو سیدہ یار ایک بات بتاؤ تمہارے گھروں میں بچوں کا جنم ہوتا ہے تم اپنے بچوں کے حالات کو دیکھ کر اس کی آنکھیں دیکھتے ہیں نا یار بڑی موٹی موٹی آنکھیں ہیں بڑا خوبصورت سے دانت ہے اس کے بڑے پیارے سے کان ہے ماں کہتی میرے لال کے بال بڑے کالے ہیں بال بڑے نرالے ہیں آنکھیں کنجلی ہو جائیں تو باپ کہتا میرا بیٹا کنجلا ہے بڑا پیارا ہے بڑا سندر ہے
लोग अलग अलग बातें करते, मेरा बेटा सोना, मेरा बेटा बड़ा निराला, हाथ इतने अच्छे हैं, हाथ इतने बड़े निकाले हैं, उंगलियां ऐसी हैं, दांत उसके मोती जैसे हैं, आंखें इतनी प्यारी, आमना सैयदा से भी सुनो ना, आमना से भी सुनो ना, आमना अपने चांद का हाल बयान कर रही है यार, तवज्जो से तुमने सुनो आखिरी लोग, तुम अपने अपने बच्चों की तारीफ करते हो, और हमारी माँ बहने बैठी है, जब इनके यहाँ बच्चे का जन्म होता है ये अपने बेटे की तारीफ करती है, सैयदा की जबानी सैयदा अपने बेटे की तारीफ कर रही है, अपने चांद की तारीफ कर रही है, सैयदा कहती है आंखों में सुरमा, बोलो बोलो बोलो, सैयदा कहती है आंखों में सुरमा लगा है, मधुनन बालों में तेल, बालों में तेल लगा है, मखतूनन किए हुए हैं, मसरूरन नाप कटे हुए हैं, मगसूलन गुसल गुसल दिए हुए हैं, मुअत्तरन खुशबू खुशबू, इस जुमले पे शेर पूरा करो, मशीन लगा के बोलो, खुशबू लगे हुए हैं, मुताहरन बिल्कुल पाको साफ काना साजिदा, सैयदा कहती है जब मेरा दाल दुनिया में आया, मेरा बेटा दुनिया में आया, अपनी पेशानी को सजदे में डाल दिया, मैंने सैयदा की बारगाह में अर्ज की, ऐ नबी की अम्मी बस इतना बताओ, जब हमारे नबी दुनिया में तशरीफ लाए, आका ने अपनी पेशानी को सजदे में झुका दिया, मेरे नबी ने अपनी ज़बान हाल से क्या कहा, सैयदा कहती है मेरा लाल दुनिया में आया, अपनी पेशानी को सजदे में डाल के रब की बारगाह में अर्ज की, रब्बा या रब हबली उम्मती, या रब हबली उम्मती, मौला तू मेरी उम्मत को मेरे हवाले कर दे, मेरी उम्मत को मेरे हवाले कर दे, यार मेरा नबी दुनिया में तशरीफ लाए, तुम्हें याद करे, जाए तुम्हें याद करे, आओ मोहब्बत से आखिरी जुमले भी सुन लो, खुशबू लगे हुए हैं, खुशबू में बसे हुए हैं लोगों, पैदाइश के वक्त से ये खुशबू बड़ी नहीं डाली थी, जब सहाबा को नबी को तलाश करना था, तवज्जो से वो किसी से पूछा नहीं करते थे, किधर नबी गए हैं, हमारे यहाँ पर कौन सी गली में गए हैं, किधर गए हैं, अरे सूंघ सूंघ के खुशबू के पीछे पीछे चले जाते थे नबी को तलाश, मेरा दिल बोला पूरे जन्नत में ऐसी रौनक कहाँ, अरे जैसी रौनक नबी के मदीने में है, और गुलों में बसी ऐसी खुशबू कहाँ, अब तो बोलो यार, और गुलों में बसी ऐसी खुशबू कहाँ, अरे जैसी खुशबू नबी के पसीने है, قد جاءت من الله نور وكتاب مبين, تحقیق اللہ کی طرف سے آیا ایک نور اور روشن کتاب, نور سے مراد میرے نبی کا نور ہے, روشن کتاب سے مراد قرآن عظیم, رب کی بارگاہ میں دعا, مولا جو میں نے کہا آپ نے سنا, مجھے بھی آپ کو بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, جو بلی حاضر بشریت لفظ نمان محمد کو غلطی ہوئی میں اعلان توبہ کرتا ہوں, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, کل مشری پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وما توفیقی الا بالله, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں.